अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ मौलाना अताउर रहमान। आज मैं आपको अस्हाब कहफ के बारे में बयान करूँगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। अब हम अस्हाब कहफ के बारे में बयान करते हैं। अस्हाब कहफ को गार के लोग भी कहा जाता है। उनका जिक्र कुरान हकीम में 15वीं सिपारा में पारा नंबर 15 में जिक्र किया गया है। अस्हाब कहफ को अस्हाबुर रकीम भी कहा जाता है। रकीम के माना तख्ती है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने कहा है, तांबे की एक तख्ती में कौम कुफ़ार ने इन नौजवानों का वाक़या लिखा था जो उनसे भागे थे और उन्होंने उसे उनकी तारीख़ बना दिया। उन्होंने उनके गुम होने का वक़्त ज़िक्र किया, उनकी तादाद ज़िक्र की है कि वो कितने थे और ये भी बयान किया गया कि वो कौन थे। और इसी तरह कौल फर्रा का भी है। अस्हाब कहफ कौन थे? ये चंद नौजवान एक जालिम बादशाह दकियानूस के ज़माना में थे। बादशाह बुत परस्त था और जब और इकराह के ज़रिए बुत परस्ती की इशाअत करता था। उन नौजवानों ने सच्चा दीन कबूल कर लिया था। उन नौजवानों का ताल्लुक़ ऊंचे घरानों और अमायदीनी सल्तनत से था। अल्लाह ताला ने उनको ईमान की दौलत से नवाजा था। नौजवान किस मज़हब पर थे, इसमें उलमा का इख्तिलाफ है। बाज़ का ख्याल है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मज़हब पर थे और ये राजिह कौल है। गरज के उन नौजवानों को शाही दरबार में तलब किया गया। इन नौजवानों ने बेझिझक बगैर किसी खौफ व हिरास के जालिम बादशाह के रूबरू अपने ईमान का ऐलान कर दिया और अपनी ईमानी जुर्रत से लोगों को हैरत ज़दा कर दिया। अल्लाह ताला का इरशाद रब्बानी है, और हमने उनके दिल इस वक़्त मजबूत कर दिए जब वो दरबार में बादशाह के रूबरू जवाबदेही या दावत दीन देने के लिए खड़े हुए थे। उन्होंने अपने परवरदिगार से यूँ दुआ की, ए हमारे परवरदिगार, तू ही है जो आसमान और ज़मीनों का परवरदिगार है। हम तुझको छोड़कर किसी गैर की बंदगी न करेंगे, और अगर हम ऐसा करेंगे तो यकीनन हम बहुत बेजा बात करने वाले होंगे। ये हमारी कौम जो माबूद हकीकी को छोड़कर दूसरे फ़र्ज़ी माबूद को इख्तियार किए हुए हैं, ये उनके माबूद हकीकी होने पर कोई वाज़िह दलील क्यों पेश नहीं करती। लिहाजा इससे बड़ा जालिम कोई हो ही नहीं सकता जो अल्लाह पर बुहतान बांधे। नौजवानों की बात सुनकर बादशाह को उनकी नौजवानी पर कुछ रहम आया और कुछ दीगर मशागिल माने हुए, और सबसे अहम बात यह है कि वह अमायदीन सल्तनत और बड़े घरानों के चश्मो चिराग थे, इसलिए यकलख्त उन पर हाथ डालना मसलहत के खिलाफ था। इसलिए उनको चंद रोज़ की मोहलत दे दी ताकि वो अपने मामले में गौर कर ले। उधर ये नौजवान दरबार से निकल कर मशवरा के लिए बैठ गए और ये तय किया कि अब इस शहर में क़ियाम ख़तरे से खाली नहीं, मुनासिब है कि किसी करीबी गार में रोपोश हो जाए और वापसी के लिए किसी मुनासिब वक़्त का इंतज़ार करे। बाहमी मशवरा करके गार में दाखिल हो जाना। अस्हाब कहफ जब अपनी कौम से जुदा हुए और उन लोगों को छोड़कर बिल्कुल अलहदा हो गए तो आपस में कहने लगे कि तुमने अपनी कौम को छोड़ा, उनके बातिल माबूद से गुरेज किया, और ये मालूम है कि दोबारा इन्हें में वापस होने और अपने घरों को लौटने में खैर नहीं है, क्योंकि वो लोग फिर अपना दीन इख्तियार करने पर मजबूर करेंगे। लिहाजा अब हमें किसी गार में ठिकाना पकड़ लेना चाहिए। आपस में मशवरा से ये बात तय हुई, लेकिन इंसानी ज़रूरियात का सवाल भी पेश नज़र था कि गार में रहेंगे तो खाने पीने और दीगर ज़रूरियात का क्या बनेगा। इस सवाल को हल करने के लिए आपस में यूँ कहने लगे कि हमको अल्लाह ताला से खैर की उम्मीद रखनी चाहिए। इंशाअल्लाह ताला हम पर अल्लाह ताला का फजल होगा और वो हम पर अपनी रहमत फैला देगा, और जिस मकसद खैर इन अल्लाह ताला की तरफ पूरी तरह मुतवज्जे होने के लिए निकले हैं
اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے گا۔ باہمی مشورہ سے غار میں جانا طے ہوا اور اللہ تعالیٰ سے خیر کی امید باندھ لی اور غار میں داخل ہو گئے۔ غار میں داخل ہونے کے بعد ان پر نیند کا غلبہ ہو گیا اور وہ سو گئے۔ غار کی کیفیت: سورج کا کترا کر جانا، کتے کا ہاتھ بچھا کر بیٹھا رہنا۔ ان آیات میں اصحاب کہف کی حالت کا بیان فرمایا ہے جو غار میں داخل ہونے کے بعد پیش آئی۔ یہ لوگ غار کے اندر ایک کشادہ جگہ میں پہنچ کر لیٹ گئے۔ اس غار کی جائے وقوع اس طرح تھی کہ روزانہ سورج مشرق سے نکلتا اور مغرب میں چھپ جاتا تھا، لیکن اس کی دھوپ ان پر نہیں پڑتی تھی۔ جب سورج نکل کر چڑھتا تھا اور دھوپ پھیلتی تھی تو غار کی داہری جانب سے اس طرح ہٹی ہوئی رہ جاتی تھی کہ اس کے دروازہ تک نہ پہنچتی تھی، اور جب سورج چھپنے لگتا تھا تو اس وقت جو تھوڑی بہت دھوپ ہوتی ہے وہ غار کی بائیں جانب رہ جاتی تھی، اس وقت بھی دروازہ پر دھوپ نہ پڑتی تھی۔ اصحاب کہف کے اندر رہنے کی کیفیت بتا کر ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو مضبوط کیا۔ اپنی قوم سے جدا ہونے پر میں انہوں نے ہمت اور جرأت سے کام لیا، پھر اللہ تعالیٰ کے توکل پر غار میں داخل ہو گئے اور اللہ سے رحمت کی امید باندھ لی اور اللہ کی طرف سے آسانی حاصل ہونے کی آرزو کرتے ہوئے غار میں چلے گئے۔ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے ہے۔ اس نے دل بھی پکا کیا، ہمت بھی دی، مخلوق سے کٹنے کا حوصلہ بھی دیا۔ انہوں نے اسباب ظاہرہ پر نظر نہ کی، اپنے مولا حقیقی پر توکل کر کے غار میں داخل ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں غار بھی وہ نصیب فرمایا جس میں دھوپ کا گزر ہی نہ تھا۔ اگر دھوپ پڑتی تو اس سے تکلیف پہنچنے اور گرمی سے پریشان ہونے کا اندیشہ تھا۔ اصحاب کہف کی دوسری حالت اور کیفیت: آیت مبارکہ میں ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ، اور ہم انہیں پلٹ رہے تھے داہنی جانب اور بائیں جانب، چونکہ وہ لوگ ایک بہت بڑی مدت تک سوتے رہے اور ان کے جسم زمین ہی سے لگے ہوئے تھے، لہذا زمین کے اثر سے محفوظ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ ان کی کروٹیں بدل دیتا تھا، جس کی وجہ یہ ہے کہ اگر زمین سے کوئی چیز عرصہ دراز تک لگی رہے، خاص کر گوشت پوش والا جسم، تو اسے کھا جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کو یوں بھی قدرت ہے کہ الٹ پلٹ کیے بغیر ان کے اجسام کو محفوظ فرماتا، لیکن حکمت کا تقاضا یہ تھا کہ ان کی کروٹیں بدلی جاتی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ ان کو سال میں ایک مرتبہ ایک جانب سے دوسری جانب پلٹ دیا جاتا تھا، اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرمایا کہ سال میں 2 بار ان کو داہنی جانب سے بائیں جانب اور بائیں جانب سے داہنی جانب پلٹ دیا جاتا تھا۔ اصحاب کہف کا نیند سے اٹھ کر اپنے ایک ساتھی کو شہر کی طرف بھیجنا۔ اصحاب کہف کا بیدار ہونا تفسیر قرطبی میں اس کا مختصر قصہ اس طرح لکھا ہے: جس بادشاہ کے حد میں اصحاب کہف شہر سے نکلے تھے اس کا نام دقیانوس تھا اور ظالم اور مشرک تھا، وہ مر چکا تھا اور اس پر صدیاں گزر گئی تھی۔ اور جس زمانے میں اصحاب کہف بیدار ہوئے تھے شہر پر اہل حق کا قبضہ تھا اور ان کا بادشاہ ایک نیک صالح آدمی تھا جس کا نام بیدوسیس تھا۔ تفسیر مظہری نے لکھا ہے: قیامت کے بارے میں اور مردوں کو زندہ ہونے کے بارے میں شدید اختلاف چل رہا تھا۔ ایک فرقہ اس بات کا قطعاً منکر تھا کہ جسم کے گلنے سڑنے اور ریزہ ریزہ ہو جانے کے بعد پھر دوبارہ زندہ ہو جائے گا۔ بادشاہ ان گمراہ لوگوں کے بارے میں بہت فکر مند تھا کہ کس طرح ان کے شکوک و شبہات دور کیے جائے۔ جب کوئی تدبیر کارگر نہ ہوئی تو اس نے ٹاٹ کے کپڑے پہن کر اور راکھ کے ڈیر پر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے عاجزی کے ساتھ التجا کی کہ خدایا آپ ہی کوئی ایسی صورت پیدا فرما دے کہ ان لوگوں کا عقیدہ درست ہو جائے اور یہ راہ راست پر آ جائے۔ اللہ تعالیٰ نے بادشاہ کی دعا کو شرف قبولیت بخشا اور اس کی صورت یہ ہوئی کہ اصحاب کہف بیدار ہوئے۔ بیدار ہونے کے بعد ان میں بحث چڑھ گئی کہ ہم کتنی مدت سوئے ہیں۔ کوئی کہتا تھا کہ 1 دن سوئے ہوں گے،